नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। आयत नंबर 3 सूरह हुजुरात। इन्नल लज़ीना बेशक वो लोग जो यग़ुज़्ज़ूना जो गज़ गैन ज़ाद ज़ाद गज़ बसर नीचे रखना, जो पस्त रखते हैं या जो नीचे रखते हैं किस चीज को, अस्वातहुम उनकी आवाजों को। पिछली आयत में हुक्म दिया गया था कि ला तरफऊ अस्वातकुम, तुम अपनी आवाजें ऊंची या बुलंद ना करो, किससे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से। ठीक है, जिस तरह तुम आपस में बातें करते हो एक दूसरे से, उस तरह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात नहीं करना है, उनके सामने भी नहीं और उनकी मजलिस में भी नहीं। ठीक है, अब यहाँ पे ये जो आयत आई है ये एक तरह से शाबाश देने के लिए, मतलब जो इस तरह से करते हैं, ठीक है, तो उनके लिए अल्लाह ताला अजर बता रहे हैं। इन्नल लज़ीना यग़ुज़्ज़ूना अस्वातहुम, बेशक वो लोग जो पस्त रखते हैं, नीचे रखते हैं, अस्वातहुम उनकी आवाजें, सौत की जमा, इंदा रसूलिल्लाहि, कहाँ पर, अल्लाह के रसूल के पास। ठीक है, तो क्या है, उलाइकल लज़ीना, यही वो लोग हैं जो इम्तहानल्लाहु, अल्लाह ताला ने इम्तिहान लिया उनका, इम्तिहान लिया कुलूबहुम उनके दिलों का। इम्तहाना किससे है, मीम हा नून, उर्दू में भी हम बोलते हैं इम्तिहान, इम्तहाना यम्तहिनु इम्तिहानन, बाब इफ्तियाल से है। ठीक है, महन कहते हैं चांदी को ताव देना और उसको तपाना। किस पे तपाते, आग पर। चांदी को ताव देना या आग पर उसको तपाना ताकि वो साफ निकले, एकदम वो क्लीन हो जाए। ठीक है, महान के मीनिंग ये आते हैं लफ्जी माने। तो इसके माने क्या हुए फिर, आजमाना, जांचना। हम्म? तो इम्तिहान क्या होता है, काबिलियत को जांचने के लिए, हम्म, यानी उसको कितना पता है, उसको कितना मालूम है, तो वो क्या करते हैं, एक तरह से टेस्ट लेते हैं, जांचते हैं। ठीक है, इम्तिहाना या महान का एक और मीनिंग ये भी आता है चमड़े को खुला करना। जैसे देखिए, चमड़ा जो होता है ना, उसको अगर खोल दिए फिर उसको स्ट्रेच कर रहे हैं, खुला कर रहे हैं, तो उसको क्या कर रहे हैं, खींच रहे हैं, तान रहे हैं, राइट। तो अल्लाह ताला ने उनके दिलों को खुला कर दिया, किस चीज के लिए, लित तकवा, तकवा के लिए, राइट। अल्लाह ताला यहाँ पे कह रहे हैं कि बेशक यकीनन वो लोग जो अपनी आवाजों को नीचे रखते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो यही वो लोग हैं जिनके दिलों को अल्लाह ताला ने इम्तहान अल्लाहु कुलूबहुम, अल्लाह ताला ने उनके दिलों को जांच लिया है, आजमा लिया है, लित तकवा, तकवा के लिए, राइट। तो यहाँ पे अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि अल्लाह उलाइकल लज़ीना इम्तहनल्लाहु कुलूबहुम लित्तक़वा, अल्लाह ताला यही वो लोग हैं, अल्लाह ताला ने उनको जांच लिया है तक़वा के लिए। और जब दिल में तक़वा आ जाता है तो फिर क्या होता है, फिर सारे मामलात आसान हो जाते हैं, क्योंकि असल अदब व एहतराम ज़बान का नहीं होता। हुँ? खाली ज़बानी एहतराम क्या होता है? मुनाफ़िक़त होती है, राइट? असल अदब व एहतराम दिल में होता है। तो वो लोग जो अपनी आवाज़ें पस्त रखते हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, हैं? यानी उनकी मजलिस में शोर नहीं मचाते, ऊँचा नहीं बोलते, यही वो लोग हैं जिनके दिलों को अल्लाह ताला ने तक़वा के लिए मख़सूस कर लिया, जाँच लिया, आज़मा लिया। लहुम मग़फ़िरतुन व अजरुन अज़ीम, उनके लिए जार मजरूर शुरू में आया है, हुँ? मुक़द्दम है, ताकीद है, यानी उन्हीं के लिए है, क्या है? मग़फ़िरत व अजरुन अज़ीम, और बहुत बड़ा अजर है। किस बात पर अजर बताया जा रहा है? हुँ? देखिए, अगर इन तमाम आयात को अगर आप देखेंगे, तो पहले कहा गया कि ऐसा मत करो, राइट? फिर कहा गया कि अगर ऐसा किया तो
سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. ان تحبط اعمالکم. اور پھر کہا کہ اگر کر لیا تو اجر عظیم پاؤ گے، یعنی اگر نیچے رکھ دی آوازیں تو اجر عظیم پاؤ گے. اس سے آپ اندازہ لگائیے یا ایھا الذین آمنو کہہ کے بات شروع کی گئی ہے، اور پھر اس کی امپورٹنس بتائی گئی ہے، اور پھر نہ کرنے پر وعید سنائی گئی ہے، اور پھر آخر میں کرنے پر انعام بھی بتایا گیا ہے. تو جس میں 3 چیزیں پائی جائے، ایمان کا واسطہ بھی ہو، کام کرنے پر اجر بھی ہو، اور نہ کرنے پر سزا بھی بتائی گئی ہو، تو وہ چیز کتنی اہم ہو سکتی ہے. اور اس کے برعکس اب لوگ کیا کرتے ہیں دیکھیے. ان الذین، بے شک وہ لوگ جو ینادونک، ندا سے ہیں، جو پکارتے ہیں آپ کو، ندا کرتے ہیں، آوازیں دیتے ہیں آپ کو. کہاں سے؟ من وراء الحجرات، حجرات کے پیچھے سے. حجروں کے پیچھے سے یعنی حجروں کے باہر سے. اکثرهم لا یعقلون، ان کے اکثر لا یعقلون، نہیں وہ عقل رکھتے. اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کچھ لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں جو کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احترام تعظیم کے خلاف جاتے تھے، تو ان کا یہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ان الذین ینادونک، بے شک وہ لوگ جو ندا دیتے ہیں، آوازیں دیتے ہیں، پکارتے ہیں آپ کو، من وراء الحجرات، کہاں سے؟ حجرات کے پیچھے سے، یعنی باہر سے. مطلب حجرات کس سے ہے؟ حجرات سے، حجرتن سے. جیسے غرفتن سے غرفات، حجرتن سے حجرات جمع ہے. جیسے ظلمات، تو حجرات کیا ہے؟ کمرے، حجرے، رومز، چیمبرز. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ مراد کیا ہے؟ ازواج مطہرات کے کمرے. ٹھیک ہے. اور ہر ایک زوج کا کمرہ الگ تھا، الگ الگ حجرے تھے سب کے. اور یہ حجرے کیسے تھے؟ 2 BHK 3 BHK ایسے نہیں تھے. کیسے تھے یہ حجرے؟ امام بخاری نے خود ان کو دیکھا. دیکھیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ، وہ تقریباً 200 ہجری میں ان کی پیدائش ہوئی. 200 ہجری یعنی آپ سوچئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا 10 ہجری میں، 190 سال کے بعد امام بخاری رحمت اللہ علیہ آئے. ٹھیک ہے. تو جب وہ گئے تھے مدینہ تو ان کو خود اتفاق ہوا وہ حجروں کو دیکھنے کا، انہوں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا. ٹھیک ہے. تو تھوڑا سا یہاں پہ ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کیسے حجرے تھے وہ. ابن سعد کی الطبقات الکبریٰ میں آتا ہے، کتاب کا نام ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرات یعنی کمرے کھجور کی شاخوں، کمرے کیسے تھے؟ کھجور کی شاخوں کے، مٹی اور کھجور کی ٹہنیوں سے بنے ہوئے تھے، اور چھت کھجور کے پتوں اور ٹہنیوں کی تھی، جبکہ دیواریں کچی اینٹوں یا مٹی سے بنی ہوئی تھی. کچھ روایت میں ہے کہ دروازے صرف موٹے کپڑے یا اون کے پردے تھے، لکڑی یا مضبوط دروازے نہیں تھے. دروازے کیسے تھے؟ موٹے اون کے یا کپڑے جو موٹا ہوتا ہے نا، اس کے پردے بس لٹکا دیے گئے. حجرات اتنے چھوٹے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب لیٹتے تو پاؤں دیوار کو لگ جاتے. یہ جو ڈسکرپشن تھا نا، اس سے میں ایک پکچر ڈرا کرنے کی کوشش کی ہوں جسٹ سمجھنے کے لیے. ٹھیک ہے. تو آپ کو میں دکھاتی ہوں وہ پکچر کیسی ہے. یہ دیکھیے آپ، موٹے اون کے یہ جو کپڑے ہیں یا پردے ہیں نا، اس طرح سے. ٹھیک ہے. اور یہ کچی اینٹوں کے یا مٹی کے یہ دیوار وغیرہ. ٹھیک ہے. چھت جو ہے کھجور کی شاخوں کا. تو اتنے چھوٹے وہ حجرے تھے. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ امام بخاری نے یہ بات اپنی کتاب ادب المفرد میں بھی لکھی ہے کہ وہ فرماتے ہیں لقد رأیت بیوت ازواج النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے خود دیکھا ہے، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج کے گھر دیکھے جو کھجور کی شاخوں سے بنے ہوئے تھے، اور ان کے دروازوں پر بالوں والے موٹے کپڑے، اون کے پردے لگے تھے. اب یہ جو
कमरे थे या हुजरे थे। अब ये बाद में इसको जैसे हमेशा एक्सटेंशन होता है ना, जैसे खाने काबा का भी एक्सटेंशन होता है, उसको स्प्रेड किया जाता है, तौसी होती है ना, उसको बड़ा किया जाता है जगह के लिए। वो मस्जिद नबवी का भी बहुत सारा एक्सटेंशन हुआ। तो खलीफा है वलीद बिन अब्दुल मलिक जो थे 86 या 96 हिजरी में, जब इनकी हुकूमत थी, तो उनके दौर में मस्जिद नबवी की तौसी के दौरान ज्यादातर हुजरात गिरा दिए गए। कुछ बाकी रह गए थे और वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता खत्म हुए। राइट, राइट। तो जिस दिन ये जो मुनहदिम हुआ, इन्हिदाम का काम हुआ, गिराया गया ना, तो वो दिन मदीना वालों के लिए बहुत भारी दिन था, डिमोलिशन का। राइट, वो एक निशानी होती है ना कि ये था हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा का हुजरा, ये फला जौजा का हुजरा था। अब भी आप जाते हैं तो आपकी निगाहें ढूंढती है ना कि कौन कहाँ रहता होगा। कितना वो एक दिल में ख्याल आता है। राइट। बहरहाल, तो यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि इन्नल लज़ीना युनादूनका मिन वराइल हुजुरात, बेशक जो लोग आपको हुजरों के बाहर से पुकारते हैं, यानी बाहर से खड़े होकर ज़ोर-ज़ोर से पुकारते हैं, क्योंकि दरवाजे तो लकड़ी के वगैरह के तो थे नहीं, मोटे उनके पर्दे थे, अब उस पर नॉक तो नहीं किया जा सकता, तो क्या करते? चीख-चिल्ला के बुलाते, राइट? इसके शान नुज़ूल में ये आता है कि अ, ये आयत बनु तमीम के एक वफ़्द के बारे में नाज़िल हुई है। हुँ। एक वफ़्द आया था, एक डेलीगेट्स आया था, 80 अफ़राद पर मुश्तमिल था, जिनमें इनके ख़तीब और शायर भी शामिल थे। यानी इनके स्पीकर, इनके बड़े-बड़े शायर वग़ैरह भी उस वक़्त में थे। ये लोग दोपहर के वक़्त मदीना आए। जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुज्रे मुबारक में ख़ैलुल्लाह फ़रमा रहे थे, बजाए इसके कि वो मुअद्दिबाना इजाज़त तलब करते, वो हुजरात के बाहर खड़े होकर बुलंद आवाज़ में पुकारने लगे। वेट कर लेते, लेकिन क्या करने लगे? पुकारने लगे, या मोहम्मद उखरुज इलैना। देखिए, अंदाज़ देखिए, या मोहम्मद, ऐसे नहीं पुकारते ना। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास या हमारी तरफ आओ। बाज़ रिवायत में ये भी आता है कि वो जाहिली फ़क्र के अंदाज़ में कहते हैं, इन मदहना ज़य्यिनुन व इन हजौना शय्यिनुन। अगर हम तारीफ़ करें, तो ये ज़ीनत है, और अगर हम हजू करें, तो ये ऐब है। ये अंदाज़ सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के आदाब से बिल्कुल मुख्तलिफ और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के खिलाफ था। इसलिए अल्लाह ताला ने ये आयत नाज़िल फरमाई। हुँ। बनु तमीम का वफ़्द जब मदीना आया तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलंद आवाज़ों से पुकारा और कहा कि हम मुबाहात यानी मुफ़ाखरात के लिए आए हैं। यानी फ़ख्र व मुक़ाबले करने के लिए आए हैं। उन्होंने अपने शायर और खतीब को आगे किया ताकि कलाम व फ़साहत में बरतरी दिखाएँ और फ़ख्र से कहा, हमारा सरदार इतना और इतना है, हम फलाँ-फलाँ फ़ज़ाइल वाले हैं। इस पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम झूठ कहते हो, यूसुफ बिन याकूब अलैहिमा अस्सलाम इससे बेहतर है। यानी तुम जो अपने आप को सबसे आला और अफ़ज़ल बता रहे हो, हकीकत में अंबिया कराम जो है, ख़ास तौर पर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया, तुम्हारे हर सरदार से कहीं बुलंद और बेहतर है। बनु तमीम के खतीब ने फ़ख्र व मुबाहात के अंदाज़ में तकरीर की। इसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित बिन क़ैस से कहा, ये साबित बिन क़ैस वही है, जो घर में बैठ गए थे ना, ऊँची आवाज़ से मेरे तो अमाल सारे ज़ाये हो गए। तो अब अच्छे खतीब भी थे वो, राइट? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बुलाया, उनसे कहा कि उजीबुहुम, उजीब यानी जवाब दो उनको, उजिबहुम, उनको जवाब दो। साबित रज़ी अल्लाह अन्हु ने अल्लाह की हम्द व सना और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ के बाद अंसार और मुहाजिरीन के फ़ज़ाइल बयान किए। फिर बनु तमीम के शायर ने अपनी कौम की बड़ाई में शेर पढ़े, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शायर हसान बिन साबित को बुलाया। अब इनको साबित बिन कैस को पहले कहा कि तुम कुछ कहो, फिर बाद में उन्होंने दूसरे उपशायर को उनके खड़ा किया, ठीक है? अब वो पढ़ने लगा, बहुत सारे अशआर बोलने लगा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको बुलाया फिर? हसान बिन साबित, ये भी शायर थे, रज़ी अल्लाह अन्हु। जब उनको बुलाया तो सारे खामोश हो गए, चुप, साइलेंट हो गए, बोलती बंद हो गई, ठीक है? तो उन्होंने उनका शायराना जवाब दिया, ठीक है? तो यहाँ पर ये एक इसका शान नुज़ूल आता है, ठीक है? देखिए, अरबों के यहाँ ना ये शेर की फ़ितम थी, जिसमें अपने तफ़ाख़ुर बयान करते थे। जैसे हम देखिए उसमें भी पढ़े थे ना, हज के वक़्त लोग क्या करते थे? अपने वो आबा व अजदाद के किस्से बयान करते थे कि मेरा बाप सुल्तान था, राइट? तो इसी तरह से ये तफ़ाख़ुर बयान करते हैं, इसको मुफ़ाख़रत कहते हैं।
فخر بیان کرنا، ہم، کہ ہم اپنی بڑائیاں بیان کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اب اگر ایسا کوئی کہے تو وہ بیوقوف نظر آئے، لیکن ان کے یہاں یہ بہت عزت کی بات تھی۔ اصل میں ان کے یہاں منافقت نہیں تھی نا، مکہ میں خاص طور پر، رائٹ؟ تو ایسے جو قبائل تھے نا، تو اندر جو تھے وہ وہی باہر تھے۔ بہرحال تو یہاں پر یہ چونکہ مفاخرت کے لیے آئے تھے، بہت شور و ہنگامہ کیا انہوں نے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ منظر بہت ناپسند ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات، بے شک وہ لوگ جو پکارتے ہیں آپ کو حجرات کے پیچھے سے، یعنی پردوں کے، کمروں کے پیچھے سے جو آوازیں لگاتے ہیں، تو وہ کیسے ہیں؟ اکثرهم لا یعقلون، ان کے اکثر لا یعقلون، بے عقل ہیں، ان کے اکثر عقل نہیں رکھتے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ ولو انہم، اور اگر انہم، بے شک وہ صبروا، اگر وہ صبر کر لیتے، ہولڈ کر لیتے اپنے آپ کو، صبر کرتے، حتیٰ یہاں تک کہ تخرج الیہم، یہاں تک کہ تم نکلتے ان کی طرف، اگر بے شک وہ صبر کرتے حتیٰ کہ آپ خود ہی ان کی طرف نکلتے، لکان خیر لہم، ضرور بہتر ہوتا ان کے لیے، ضرور وہ بہتر ہوتا ان کے لیے، یعنی ان کے ہی لیے وہ بہتر تھا۔ واللہ غفور، غفور الرحیم، اور اللہ غفور الرحیم، بہت زیادہ بخشنے والا اور رحیم، رحم فرمانے والا ہے۔ تو کیا بتایا جا رہا ہے اس آیت میں؟ یعنی اگر وہ لوگ صبر کرتے اور ادب کے ساتھ مسجد میں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکلنے کا انتظار کر لیتے، اور توبہ کر لیتے، تو اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے گا، اور یہ ان کے دنیاوی اور اخروی دونوں اعتبار سے بہتر ہوتا۔ تو اس میں ایک ہوپ ہے، ایک امید ہے۔ اگر کوئی شخص لا علمی کی وجہ سے، غفلت کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے، یا اپنی ناسمجھی کی وجہ سے اپنی شان جتانے کے لیے ایسے کوئی کام کرتا بھی رہا ہو، تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ پتہ چلے تو ایسی چیزوں سے باز آ جانا چاہیے، ان کو چھوڑ دینا چاہیے۔ مثلا آپ نے مسجد نبوی میں احترام و تعظیم نہیں کیا، آپ کو نہیں پتا تھا، لا علمی تھی، right؟ جب آپ دوبارہ جائیں، ٹھیک ہے، تو وہ لحاظ بھی رکھے۔ اب یہ نہیں کہ دوبارہ جائیں گے تو وہیں پہ جا کے معافی مانگیں گے، نہیں، معافی کب مانگنا ہے؟ ابھی، اسی وقت، ٹھیک ہے، کیونکہ توبہ کرنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جب کوئی شخص کوئی غلط کام چھوڑ دیتا ہے تو وہ کیسا ہوتا ہے؟ گویا اس نے غلطی کی ہی نہ ہو۔ واللہ غفور الرحیم۔ پھر سے یہاں پہ ایک اور حکم دیا جا رہا ہے، right؟ یا ایھا الذین آمنو، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کس کا حکم ہے؟ ہم سب کو۔ کیا حکم دیا جا رہا ہے؟ ان، جب، یا اگر، جاءکم، آئے تمہارے پاس، کون؟ فاسقن، کوئی فاسق، جا کا فاعل فاسق، اگر تمہارے پاس کوئی فاسق آئے، کیوں آئے؟ کیا کیا لے کر آئے؟ بنبأ، ایک خبر کے ساتھ۔ نبأ کیا ہوتا ہے؟ نون با حمزہ، اہم خبر کو کہتے ہیں، یعنی بریکنگ نیوز۔ اگر کوئی نافرمان تمہارے پاس کوئی بڑی اہم خبر لائے، تو کیا کرو؟ فتبینوا، تو تحقیق کر لیا کرو۔ بانا یبینو لازم ہوتا ہے، واضح ہونا۔ تبینہ یتبینو کیا ہوتا ہے؟ واضح کرنا، تفعل سے ہے، یعنی خوب جانچ پڑتال کرنا، ایوری تھنگ کلیئر ہونا، ایک ایک بیٹ، ایک ایک پیس اس کا، نیوز کا ایک ایک خبر کی تحقیق کرنا، جانچنا، اس کو واضح کرنا، کلیئر کرنا، وَتَبَيَّنُوا۔ تو اب یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ اے ایمان والوں، اگر کوئی نافرمان، فاسق، فاسق کون ہوتا ہے؟ حدیں توڑنے والا، بد کردار۔ اگر کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے، اہم خبر لے کر آئے، تو کیا کرو؟ تم تحقیق کر لیا کرو، نہ رد کرو نہ قبول کرو، بلکہ کیا کرو؟
इन्वेस्टिगेट करो। बाज़ वक़्त हम कहते हैं ना, ये तो है ही झूठा, ये तो ऐसा ही है। अगर वो सच बोल रहा भी है तो हम क्या करते हैं? उसको झूठा कह देते हैं, राइट? उसकी बात को रद्द कर देते हैं। तो यहाँ झूठे की ही बात हो रही है। फ़ासिक झूठा ही है, राइट? नाफ़रमान, बदकिरदार। तो कोई भी ऐसा शख़्स अगर वो बड़ी अहम इम्पोर्टेंट खबर लेकर आया हो, तो क्या करो? ना कबूल करो, ना रद्द करो, बल्कि क्या करो? कन्फर्म कर लिया करो, तहकीक कर लिया करो, इन्वेस्टिगेट करो, राइट? देखिए, ये जो मीडिया का जो होता है ना, उसमें ना एक स्टडी कराई जाती है, राइट? और उसमें क्या स्टडी होती है? उसमें ये स्टडी होती है कि अ, एक एक्सपेरिमेंट होता है, ठीक है? 40 लोग बैठे हैं, तो उसमें एक शख्स के कान में कुछ कहा जाता है, हुँ? मसलन बॉब ने अ, जॉन को कत्ल किया, ठीक है? एक शख्स के कान में ये बोला जाता है। फिर वो शख्स क्या करता है, दूसरे के कान में वो बोलता है। सिर्फ़ व्हिस्पर करना है, कान में बोलना है, ठीक है? फिर दूसरा तीसरे के, करते वो पूरे 40 लोग में लास्ट के शख्स को जो कहा जाता है ना, जो उसके पहले वाला जो शख्स कहता है ना, तो उससे जब पूछा जाता है कि तुमने क्या सुना? मतलब इससे तुमने क्या बाजू वाले ने आपको क्या कहा? तो वो कहता है कि बॉब ने उसको ऐसा कत्ल किया, ऐसे उसके टुकड़े किए, उसको मारा, उसकी फैमिली को मारा, उसके खानदान को मारा, पूरा खून हो गया, पूरे सिटी में वो हो गया, ये इतना सारा उसमें ऐड हो जाता है। ये जो है ना, ये एक स्टडी होती है कि पहली बात जो पहले शख्स से दूसरे शख्स को जो बात गई ना, उसमें 1% झूठ, हुँ? फिर दूसरे से तीसरे 2% झूठ, फिर 3%। अब सोचिए 40 लोग बैठे हैं, तो कितना परसेंट झूठ हुआ? 40%, राइट? तो ये होता है मीडिया का काम, राइट? राइट? क़ील वक़ाल, इधर की बात सुन के उधर बगैर तहक़ीक़ के पहुँचा देना, राइट? चुगली क्या होती है? हुँ? चुगली के बारे में क्या आता है? चुगली के बारे में हदीस में आता है, अब्दुल्लाह बिन अब्बास से रिवायत है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 क़ब्रों के पास से गुज़रे और फरमाया, ये दोनों अज़ाब दिए जा रहे हैं। और किसी बड़ी बात पर नहीं, बल्कि एक तो पेशाब से ना बचने की वजह से और दूसरा चुगली करने की वजह से। चुगली, इसकी बात उधर लगाना, उसकी बात इधर लगाना, ये होता है चुगली चुगली, ताकि ताल्लुकात खराब हो, राइट? दूसरी हदीस में आता है कि चुगली करने वाला जन्नत में दाखिल नहीं होगा। हुँ? तो याद रखिए, ये जो झूठ मिलाना होता है ना खबरों में, ये क्या है? बहुत बड़ा गुनाह है, राइट? तो यहाँ पर अहले ईमान को एक और अदब सिखाया जा रहा है, राइट? यानी सिर्फ वन साइडेड बात सुन के कोई बड़ा एक्शन नहीं लेना है, बल्कि क्या करना है, अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई खबर लेकर आता है, हाँ, राइट? कोई भी खबर है, अगर वो शक व शुबा पर मबनी है, राइट? तो उसको क्या करो? उसको कन्फर्म मत करो अभी, उसको क्या करो? तहकीक कर लिया करो, राइट? अल्लाह ताला के नज़दीक ये बहुत बड़ा गुनाह है कि कोई बस ज़न्न व गुमान या तख़मीन की बिना पर, यानी ख़याल की बिना पर कि ऐसा हो सकता है, इस बिना पर किसी इंसान के बारे में अगर कोई बात करता है और हर सुनी-सुनाई बात को आगे भी पहुँचाता है, तो ये अल्लाह ताला के पास बहुत बड़ा गुनाह है, राइट? कुरान में क्या आता है? वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म, और ना पीछे पड़ जाओ जिसका नहीं है तुमको कोई इल्म। जिस चीज़ का तुम्हें इल्म नहीं है उसके पीछे मत पड़ो। इन्ना समअ वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसऊला। बेशक समअ कान,
वलबसरा आंख और दिल, कुल्लु उलाइका हर एक इनमें से काना अनहु मसऊला, हर एक पर सवाल किया जाएगा। राइट? तो जिस बात की तुम्हें खबर ना हो उसके पीछे मत पड़ो, ये कहा जा रहा है। हदीस में आता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये फरमाया है कि किसी शख्स का झूठा होने के लिए यही काफी है कि वो हर सुनी सुनाई बात को आगे बयान कर दे। हम्म, तो झूठ बोलना, झूठी खबरें फैलाना बहुत बड़ा जुर्म है। दूसरी हदीस में आता है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैंने आज रात ख्वाब देखा, दो आदमी मेरे पास आए, उन्होंने मेरे हाथ थाम लिए और मुझे अर्ज़ मुक़द्दस की तरफ ले गए। वहां मैं देखता हूं कि एक आदमी बैठा है और दूसरा खड़ा है, जिसके हाथ में लोहे का आंकड़ा है, जिससे वो बैठे हुए आदमी के जबड़े में दाखिल करता है, जिसको वो चीरता हुआ उसकी गुद्दी तक उसके गालों को ले जाता है, फिर दूसरे जबड़े के साथ भी यही करता है, फिर इतने में पहला ठीक हो जाता है, फिर उसको, फिर दूसरे को वैसे ही करता है। मैंने पूछा, ये क्या है? उन्होंने कहा, ये वो शख्स है जिसको आपने देखा कि जिसका जबड़ा चीरा जा रहा था, ये बड़ा झूठा आदमी था, झूठी बातें करता था और जो उससे नकल होकर तमाम दुनिया तक पहुंच जाती थी। राइट? अब आप सोचिए कि आजकल मीडिया के ज़रिए एक-एक झूठ जो किसी की ज़ात के बारे में या किसी की खबर के बारे में फैला दिया जाता है, उसका अंजाम कितना बुरा है। इसलिए क़यामत के दिन तक इसके साथ यही मामला होता रहेगा। क़यामत के दिन तक कौन-सा अज़ाब दिया जाता है जो बीच में दिया जाता है? बरज़ख का, ख़बर का, राइट? तो क्या कहा जा रहा है कि अगर तुम्हारे पास कोई फ़ासिक़ ये ख़बर लेकर आए, नबअ, तो क्या करो? फ़तबय्यनु, ना रद्द करो, ना कबूल करो, बल्कि तहक़ीक़ कर लिया करो, राइट? देखिए हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को भी क्या कहा गया था? हुँ, कि फ़ैसला करने में जल्दी नहीं करना, ला तत्तबिअल हवा, राइट? तो अब माशरती अहकाम बताए जा रहे हैं ना, तो उनमें पहला हुक्म क्या है? हुँ, कि इधर की उधर ना पहुँचाओ, लगाई-बुझाई ना करो। फ़तबय्यनु, बल्कि क्या करो? तहक़ीक़ कर लिया करो, वाज़ेह कर लिया करो, अन के यहाँ पे देखिए ला हज़फ है, ठीक है? अन ला था ये, कल भी इस तरह से आया था कि ना तुम पहुँचाओ क्या? तकलीफ़, किसको? कौमन, किसी कौम को, बिजहालतिन, लाइल्मी की वजह से, नादानी से, यानी ताकि तुम किसी कौम को लाइल्मी से, नादानी से तकलीफ ना पहुंचाओ, फतुस्बिहु, तो तुम हो जाओगे, अला मा फ़अलतुम नादिमीन, उस पर जो तुमने किया, नादिमीन, शर्मिंदा। नादिमीन किसकी जमा है? नादिम की। नादिम किसको कहते हैं? नदमा, खास किस्म का गम होता है जो इंसान को अपनी गलती के बाद लगता है, ठीक है? तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि मसलन कोई फासिक आके कह रहा है फलां कबीला तुम पर हमला कर रहा है, जल्दी निकलो सबके सब, और अगर तुम यकीन कर लिए और जाकर उन पर पहले से ही हमला कर दिया, हालांकि वो नहीं कर रहे थे, ऐसा कुछ नहीं सीन था, तो क्या हो जाएगा? फतुस्बिहु, फिर तुम हो जाओगे, अला मा फालतुम नादिम, फिर तुम शर्मिंदा हो जाओगे, नादिम हो जाओगे, राइट? फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वअलमू, और जान लो, हम्म, क्या जान लो? अन्ना फीकुम रसूल अल्लाही, कि बेशक तुम में रसूल अल्लाही, अल्लाह के रसूल हैं। तुम ये जान लो कि तुम में अल्लाह के रसूल है। लिहाजा अगर तुम झूठी खबरें पहुंचाओगे तो अल्लाह ताला उनको वही के जरिए बता देगा। राइट? और ये भी है कि अल्लाह के रसूल मौजूद हैं और तुम्हारा उनके साथ एक ताल्लुक है और तुम्हारा ऐसा अखलाक नहीं होना चाहिए। ठीक है? ये भी मुराद है इससे। अन्ना फीकुम रसूल अल्लाही, लऊ, अगर, युतीउ, अता युतीउ, अगर वो इतात करे कुम, तुम्हारी, अगर वो मान ले तुम्हारी बात को, तुम्हारी इतात करें, फी कसीर मिनल अमरी, मामलात में,
اگر وہ بہت سے معاملات میں تمہاری اطاعت کریں، کس کی اطاعت ہے؟ کس چیز کی؟ یعنی ہر آنے والی بات پر ایکشن لینے لگے، حق ناحق خبریں دینے والی جو بھی خبر آ رہی ہے اس پر اگر وہ عمل کرنے لگے بہت سے معاملات میں، تو کیا ہو جائے گا؟ لعنتم، ضرور تم مشکل میں پڑ جاؤ گے، مشقت میں پڑ جاؤ گے۔ مطلب کیا ہے اس کا؟ دیکھیے پہلا حکم کیا ہے؟ کوئی آ کر ایسی بات نہ پہنچائے، ٹھیک ہے؟ اور اگر پہنچاتا ہے تو اس پر ایکشن نہ لیا جائے، رائٹ؟ ویسے کس کو پہنچائی جاتی ہیں خبریں؟ جو ذمہ دار ہوتا ہے، لیڈر ہوتا ہے، بڑا ہوتا ہے نا، اس کو ہی خبریں پہنچائی جاتی ہے نا۔ گھر میں سب سے زیادہ باتیں کس کو سننی پڑتی ہے؟ ماں کو۔ فلاں نے یہ کر دیا، اس نے ایسا کر دیا، اس کو تو آپ کچھ بولتے ہی نہیں ہیں، چھوٹے کا ہی لاڑ کرتے ہیں، بڑے کا ہی لاڑ کرتے ہیں۔ کس کو سننی پڑتی ہے یہ سب باتیں؟ ماں کو۔ اسی طرح کہیں بھی کوئی بڑا ہے، کسی ادارے میں کوئی بڑا ہے، اب اس کے پاس شکایتیں لے کر پہنچ رہے ہیں، اس نے وہ کر دیا، اس نے یہ نہیں کیا ابھی تک، ہاں؟ اچھا چلے پہنچا دی خبریں، فرض ادا ہو گیا آپ کا۔ اب اس کو فرض کیا بنتا ہے؟ جس کو پہنچائی گئی ہے لیڈر کو، وہ آگے ایکشن نہ لے جب تک معاملے کی تحقیق نہ کرے، کچھ نہ کرے اس پر، فتبینوا، اگر لو یطیعکم فی کثیر من الامر، اگر وہ اطاعت کرے تمہاری بہت سے معاملات میں، وہ تمہاری باتیں ماننے لگے، تو لعنتم، تم ہی مشکل میں پڑ سکتے ہو، پہنچانے والا ہی پھنستا ہے نا۔ اور یہ صرف خبریں پہنچانے کے معاملے میں نہیں، ویسے بھی ناجائز مطالبہ نہ کرو، یہ بھی کہا جا رہا ہے۔ یعنی مطالبے کیا ہوتے ہیں؟ ڈیمانڈس، یعنی کسی بھی ذمہ دار شخص سے مطالبے نہ کرو، زیادہ ڈیمانڈ مت کرو۔ مثال کے طور پر جیسے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رمضان کے روزے رکھے، آپ نے ہمارے ساتھ کوئی قیام نہ کیا، حتیٰ کہ مہینے میں ایک ہفتہ باقی رہ گیا تو آپ نے ہمیں قیام کروایا، حتیٰ کہ تہائی رات ہو گئی، جب آخر سے چھٹی رات آئی تو آپ نے قیام نہ کرایا، جب پانچویں آئی تو ہمیں قیام کروایا، حتیٰ کہ آدھی رات گزر گئی۔ میں نے کہا، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ رات قیام کرایا، کچھ نہیں کیا، تو صحابہ نے کہا اے اللہ کے رسول، کاش آپ ہمیں بقیہ رات بھی اس کا قیام کروا دیتے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام مع الامام حتی ینصرف کتب له قیام لیلۃ، جو شخص امام کے ساتھ نماز تراویح یا قیام کھڑا رہے یہاں تک کہ وہ نماز ختم کر کے لوٹ جائے، اس کے لیے پوری رات کے قیام کا ثواب لکھ دیا جاتا ہے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری رات نماز نہیں پڑھائی، مطالبہ نہیں مانا، کیوں؟ وہی بات ہے، لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، اگر وہ تمہاری ہر بات ماننے لگ جائیں، آج تو تم جوش و خروش میں کہہ رہے ہو، کل تم ہی نہیں آؤ گے، رائٹ؟ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھاتے اور لوگ تھک جاتے اور پھر اگلے دن آتے ہی نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بیٹھے رہتے، تو یہ کس قدر غلط بات تھی، right؟ تو کسی کو بھی آپ سجیشن تو دے سکتے ہیں، لیکن سجیشن سے آگے بڑھ کر مجبور نہیں کرنا چاہیے، right؟ تو یہ بات یہاں پر آ رہی ہے۔ دیکھیے یہ ساری چیزیں نا انسان کو اصل مقصد سے ہٹا دیتی ہے، رائٹ؟ سورہ فتح کے بعد صحابہ رضی اللہ عنہم کی صفات کے بعد پھر براہ راست صحابہ رضی اللہ عنہم کو ہی خطاب ہے یہاں پر، اور پھر ان کے طفیل پر ہم پر یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ اگر یہ اخلاق یا یہ کلچر ہم ڈیولپ نہیں کریں تو بڑا کام نہیں ہو سکتا، فتح مبینہ نہیں ہو سکتی، کامیابی نہیں ہو سکتی۔ اس کے لیے کیا چاہیے؟ اچھا اخلاق ضروری ہے۔
لعنتم ضرور تم مشکل میں پڑ جاتے. انتا میں نا اس میں دو معنی آتے ہیں، ہلاکت کے اور گناہ کے. یعنی تم گناہ میں پڑ جاؤ گے، تم مجرم بن جاؤ گے، right؟ اور ہلاکت بھی ہو جائے گی. لعنتم ولکن اللہ، اور لیکن اللہ تعالی حببا محبوب بنا دیا، الیکم تمہارے لیے یا تمہاری طرف، الایمان ایمان کو. اللہ تعالیٰ نے ایمان کو تمہارے لیے پسندیدہ بنا دیا، محبوب بنا دیا. یہ صحابہ رضی اللہ عنہم کے لیے گواہی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. صحابہ رضی اللہ عنہم کی صفت بتائی جا رہی ہے یہاں پہ کہ اللہ نے تمہارے لیے ایمان کو کیا کیا؟ حببا محبوب بنا دیا، وزینہ اور مزین کر دیا، آراستہ کر دیا، فی قلوبکم تمہارے دلوں میں. زینہ ہو ہے اس کو، اس چیز کو تمہارے لیے دلوں میں زینت دی. تو جب دین کے لیے ہمارے دل میں محبت پیدا ہو جاتی ہے اور وہ مزین ہو جاتی ہے، سج بج جاتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ دین کی چھوٹی بڑی بات ہمیں ہر بات اچھی لگنے لگتی ہے. right؟ چھوٹا حکم ہو بڑا حکم ہو، پھر انسان اس کو خوشی سے قبول کرتا ہے. right؟ جب دل میں ایمان ہوتا ہے. right؟ اور جب ایمان آ جاتا ہے تو پھر اللہ کے بارے میں، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بدگمانی نہیں آتی. یہی دیکھیے ایمان کی نشانی ہوتی ہے. جس سے محبت ہوتی ہے، جس پر ٹرسٹ ہوتا ہے، پھر اس کی بات بھی سمجھ میں آنے لگتی ہے. right؟ اور پھر حق کے راستے پر انسان کو استقامت ملتی ہے. right؟ اسی لیے دیکھیے دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے نا، ایمان مانگنا چاہیے. دعا کیا سکھائی گئی ہے ہم کو؟ اللہم زینا، اے اللہ زینت دے، مزین کر دے ہم کو، بی زینت الایمانی کس چیز کی؟ ایمان کی زینت سے. وجعلنا ہداتم مہتدین اور بنا ہمیں ہدایت یافتہ. اے اللہ ہمیں ایمان کی زینت سے مزین کر دے، یعنی ایمان کے ساتھ خوبصورت بنا دے، بیوٹیفائی کر دے، اور ہمیں ہدایت یافتہ اور ہدایت کنندہ بنا دے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو، یعنی خاص خطاب تو صحابہ رضی اللہ عنہم کو ہے، ہاں، تمہارے لیے ایمان کو محبوب بنا دیا اور اس نے اسے تمہارے دلوں میں زینت دی. وہ کر رہا اور ناپسند کر دیا اس نے اس کو، الیکم تمہاری طرف، کس چیز کو؟ وہ کر رہا کراہت سے ہے، کاف راہا، ٹھیک ہے. اور اس نے ناپسند کر دیا الیکم تمہاری طرف، کس چیز کو؟ الکفرا کفر کو، والفسوق اور فسق کو، نافرمانی کو، والعصیان اور عصیان کو. دیکھیے فسق اور عصیان فرق ہے. فسق کیا ہوتا ہے؟ حدیں توڑنا. عصیان نافرمانی، ٹھیک ہے. پورا دیکھیے سیکوینس سے آ رہا ہے. right؟ کفر کیا ہے؟ مکمل انکار. فسق حق اور اصلاح سے ہٹ جانا. اور عصیان کیا ہے؟ نافرمانی کرنا، عام باتیں بھی نہیں ماننا. right؟ تو پہلے کفر کی بات ہوئی، پھر فسق، پھر عصیان. درجے ہے نا. right؟ کفر سب سے بڑا ہے، پھر اس کے بعد فسق ہے، پھر عصیان ہے. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار، ان کے حکم کو نہ ماننا، ان کی نافرمانی ان کے دل میں سخت ناپسندیدہ ہوتی تھی. اگر کوئی فرض تو کیا، اگر کوئی سنت بھی چھوٹتی تھی تو انہیں تکلیف ہوتی تھی. ہم کتنی سنتوں پر عمل کرتے ہیں، الٹے ہاتھ سے کھا لیتے ہیں، کھڑے کھڑے کھا لیتے ہیں. تو ہمیں کبھی تکلیف ہوتی ہے یہ اس طرح سے کام کرنے سے؟ صحابہ رضی اللہ عنہم کیا تھے؟ سنت کی مخالفت بھی انہیں تکلیف دیتی تھی، کر رہا ناپسند کرتے تھے. وَكَرَّهَ إِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعِصْيَانَ أُولَٰئِكَ هُمُ الرَّاشِدُونَ، یہی وہ لوگ ہیں راشد.
राशिद किससे है? रे शीन दाल, रुश्द से। रुश्द किसको कहते हैं? समझदारी। तो यही लोग समझदार हैं। और ये रुश्द किस तरह से पैदा होती है? कैसे पैदा होती है? हक पर इस्तिकामत से। जब पुख्तगी आती है ना, मैच्योरिटी आती है, तो उस स्टेज को रुश्द कहते हैं। यानी एक हिदायत से अगला दर्जा राशिद होता है, रशदा। रशाद कहते हैं चट्टान को। जैसे चट्टान होती है ना, चट्टान क्या होती है? बड़ा रॉक, बोल्डर। ओके। तो जो चट्टान होती है एक जगह जमी होती है ना, फर्म होती है, सख्त होती है, खड़ी होती है। तो ये नेकी पर, हिदायत पर, दीन पर एक तरह से फर्म है, जमे हुए हैं, उसकी तरफ इशारा है। उलाइका हुमुर राशिदून। और ये क्या है? फजलम मिनल्लाहि, ये फजल है, मिनल्लाहि, अल्लाह की तरफ से। व निअमतन, और नेमत है, अल्लाह के फजल और एहसान से है ये सब कुछ। हम किसको फजल समझते हैं? माल व दौलत के मिलने को। कभी सोचे हमने नेमत क्या है? इस रुश्द का मिलना, इस समझ बूझ का नसीब होना है, और इस बात का यकीन भी होना कि यही सबसे अच्छा है। फज़लन मिनल्लाहि व निअमतन वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला खूब जानता है और हकीम, खूब हिकमत वाला है। अल्लाह को सब पता है, राइट? तुम कितना अमल करते हो सुन्नतों पर, तुम कितना रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हो, या फिर सिर्फ ज़बानी कलाम है, दिल में कुछ और है। अलीम, अल्लाह ताला दिलों के हाल को भी जानता है, और हकीम है, खूब हिकमत वाला है। अब यहाँ पे दूसरा हुक्म दिया जा रहा है, ठीक है? लड़ने वाले जो मोमिन हैं, ईमान वाले जो हैं, मोमिनीन, अगर वो लड़ रहे हैं आपस में, तो उनके दरमियान क्या करो? सुलह कराओ। इसका हुक्म यहाँ पे दिया जा रहा है, ठीक है? व इन, और अगर ताइफतानी, दो ग्रोह, ताइफतुन की मुसन्ना, दो ग्रोह, मिनल मुमिनीना, मोमिनीन में से, इक्ततलू, बाहम लड़ पड़े, आपस में लड़ पड़े, ठीक है? इफ्तियाल से है। अगर मोमिनों के दो ग्रोह आपस में लड़ पड़े, तो क्या करो? फ़अस्लिहू बैनहुमा, तो इस्लाह कराओ, बैनहुमा, उनके दरमियान। फ़इन बगत, फिर अगर बगत, बगावत की या सरकशी की या जाती करे, इहदाहुमा, उन दोनों में का एक, अलल उखरा, दूसरे पर, यानी फिर अगर उन दोनों में से एक ग्रोह दूसरे पर ज्यादती करे, राइट, तो क्या करो? फकातिलू, तो तुम लड़ो। किससे? अल्लती, उससे जो, तबगी, जो सरकशी करता है, हत्ता, यहां तक के, तफीआ, तफीआ मीनिंग रजा, ओके, फा से है ना, फा, माले फै भी इसी से है ना, लौटना। तो यहां तक के तफीआ, वो लौट आए, इला अमरिल्लाही, अल्लाह की अमर की तरफ, यानी अल्लाह के दीन की तरफ, अल्लाह के हुक्म की तरफ वो लौट आए। यानी कहा जा रहा है कि उन दोनों में से एक ग्रोह दूसरे पर अगर ज्यादती करता है, तो तुम उससे लड़ो। किससे? अल्लती तबगी, जो ज्यादती करता है। कब तक? हत्ता कि वो, तफीआ इला अमरिल्लाही, हत्ता कि वो अल्लाह के हुक्म की तरफ या अल्लाह के दीन की तरफ लौट आए। फ़इन फ़ाअत, फिर अगर फ़ाअत, वो पलट आए, फ़अस्लिहू, तो इस्लाह करो, बैनहुमा, उन दोनों के दरमियान, बिल अदली वल अक़सितु, अदल के साथ और इंसाफ के साथ। इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक़सितीन, बेशक अल्लाह ताला पसंद करता है मुक़सितीन, इंसाफ करने वाले। इंसाफ वर्ड इसका करेक्ट तर्जुमा नहीं है। इंसाफ खुद अरबी वर्ड है, निस्फ से है, आधा आधा। फिर तुम आधा आधा कर दो,
یہ ترجمہ صحیح نہیں ہے. مقصدین کا میں آپ کو بتاتی ہوں کیا میننگ ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم ایک سہارا لینے کے لیے ترجمہ کا اس طرح سے کہہ لیتے ہیں، ٹھیک ہے. بہرحال تو اللہ تعالیٰ بے شک پسند کرتا ہے کہ کن کو؟ مقسطین کو، جو عدل کرتے ہیں. تو ہمیں اس آیت میں ایک عمومی قانون یا جنرل رول بتایا گیا ہے. اللہ تعالیٰ ایسی آیتوں کو سامنے لا کر ہم سب کو یہ سبق دیتے ہیں کہ لڑانے والے مت بنو بلکہ صلح کرانے والے بنو. رائٹ. اب دیکھیے، دو گروہ اگر آپس میں مومنین میں سے ہیں، وہ اگر لڑ پڑے تو کیا کرو؟ فاصلے ہو. جیسے مدینہ میں اوس اور خزرج دو قبائل تھے نا، تو ان کی تقریباً 100 سال سے جنگ ہو رہی تھی. چھوٹی چھوٹی بات کو لے کر وہ میدان جنگ میں نکل پڑتے تھے. رائٹ؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو اسلام کی نعمت سے وہ کیا ہو گئے؟ بھائی بھائی بن گئے. رائٹ؟ پھر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں نا کہ جنگ بدر کے بعد کہ جب اوس اور خزرج وہ ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، اس کا دیکھیے پورا قصہ سورہ آل عمران میں گزر چکا ہے. رائٹ؟ تو جنگ بدر کے بعد جب اوس اور خزرج باہم ایک مجلس میں بیٹھے ہوئے تھے، بہت اچھی گفتگو ہو رہی تھی. تو وہاں پر نا ایک یہودی بوڑھا آدمی تھا، شماس بن قیس نام کا، ٹھیک ہے. وہ کیا کرتا ہے؟ غزوہ بدر کے بعد جب مدینہ میں اوس اور خزرج کے درمیان پرانی دشمنی دوبارہ بھڑکانے کی کوشش ایک یہودی بزرگ شماس بن قیس نے کی. اس نے کیا کیا؟ شماس بن قیس مدینہ کے یہودی قبیلے کا ایک معمر یعنی عمر رسیدہ تھا اور ضدی شخص تھا جو اسلام سے سخت حسد رکھتا تھا. بدر میں مسلمانوں کی فتح کے بعد وہ یہ دیکھ کر مزید جل گیا کہ اوس اور خزرج جو زمانے جاہلیت میں خون کے پیاسے دشمن تھے، اسلام سے پہلے کیسے تھے؟ ایک دوسرے کے دشمن تھے، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں ایک دوسرے کے بھائی بن گئے. اس نے سوچا کہ اگر یہ اتحاد یعنی ان کی یہ جو یونٹی ہے یہ برقرار رہی تو یہودیوں کے لیے خطرہ ہو سکتا ہے. اس لیے اس نے فتنہ ڈالنے کا منصوبہ بنایا. اس نے ایک یہودی نوجوان کو کہا کہ وہ جاہلیت کے دور کے بواس کی جنگ جو اوس اور خزرج کے بیچ ہوئی تھی، یعنی ایک جنگ ہوئی تھی بواس، تو اس کو پھر سے چھیڑو وہ جنگ کو. ٹھیک ہے. تو ایک نوجوان کو اس نے کہا کہ اس کے کچھ اشعار پڑھ کر ان کے درمیان پرانی دشمنی تازہ کرو. دیکھیے سورہ آل عمران میں نا یہ واقعہ تفصیل سے ہم نے پڑھے تھے، اور اس میں بہت سارے ہمارے لیے اسباق تھے کہ سب سے بڑا جو مین سبق ہے نا کہ اگر آپ کی کسی کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے، کسی کے ساتھ جھگڑا ہوتا ہے، کسی کے ساتھ بھی، رشتہ دار ہو، ہسبینڈ ہو، کوئی بھی، اگر آپ وہ جھگڑا دوبارہ نکالتے ہیں، یعنی پرانی بات ہے 10 سال پہلے کوئی جھگڑا ہوا تھا. بعض لوگ تو شادی کے بھی جھگڑے نکالتے ہیں، شادی میں تم نے کھانا نہیں اچھا کھلایا، 50 سال ہو گئے تو بھی وہ نکالتے ہیں، تم نے اچھا کھانا ہی پریپیئر نہیں کیے تھے، ہمارے لوگوں کو پوچھے ہی نہیں تھے. بہرحال تو یاد رکھیے یہ بات، اگر کوئی پرانی بات نکالتا ہے، پرانا جھگڑا نکالتا ہے، تو وہ گویا جس دن وہ جھگڑا ہوا تھا نا اس سے زیادہ بھی بڑا جھگڑا آج ہو سکتا ہے اگر آپ وہ دوبارہ نکالیں تو. وہ چیزیں اسی طرح تازہ ہوتی ہیں، اس سے بڑا فتنہ ہوتا ہے. یہ سبق ہمیں ملا تھا یہاں پر. تو اس نے کیا کیا تھا، یہ شماس بن قیس نے، یہ یہودی نے کیا کیا تھا کہ اس نے وہ جو جنگ ہو رہی تھی 100 سال سے، وہ ایک جنگ کا وہ پورا نقشہ جو ہے نا، اب یہاں پہ بیٹھے ہیں مجلس میں اوس اور خزرج بھائی بھائی ہیں، بہت اچھی باتیں کر رہے ہیں، وہ بات نکال کر ان کو کہہ رہے یاد ہے اس نے تمہارے بھائی کو ایسے مارا تھا، اس کے پورے انتڑیاں باہر نکالا تھا، اس کا گلا یہ کیا تھا، وہ کیا تھا، مطلب وہ اشعار میں اس طرح سے وہ پڑھ رہا ہے وہ ساری چیزیں جو ہوئی ہیں. اب سوچئے پرانی چیزیں نکالنے سے کیا ہوتا ہے؟ زخم تازہ ہو جاتا ہے. تو کبھی بھی یاد رکھیے، کبھی بھی پرانی چیز کتنی بھی دشمنی کیوں نہ ہو، اس کو دوبارہ نہیں نکالنا چاہیے، کبھی بھی نہیں. نکالیں گے تو اور زیادہ جھگڑا ہوگا اور زیادہ وہ زخم تازے ہوں گے. بہرحال تو یہاں پہ جب اس نے نکالے، جب یہ اشعار ایک مجلس میں پڑھے گئے تو دونوں قبیلوں کے کچھ لوگ پرانی باتوں میں الجھ گئے اور غصہ بڑھنے لگا، حتیٰ کہ ہتھیار اٹھانے کی بات ہوئی. دیکھیے اچھے خاصے بیٹھے تھے، پھر نکلنے لگے چلو میدان میں چلتے ہیں. اس وقت رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً تشریف لائے، اے مسلمانوں، اور فرمایا اے مسلمانوں، کیا تم جاہلیت کی پکار دے رہے ہو؟
جبکہ میں تمہارے درمیان موجود ہوں اور اللہ نے تمہیں اسلام کے ذریعے عزت دی اور جاہلیت کی عداوت کو ختم کر دیا ہے۔ یہ سن کر دونوں طرف کے لوگ رو پڑے، ایک دوسرے کو گلے لگایا اور ہتھیار ڈال دیے۔ جیسے سورہ آل عمران کی آیت ہے نا، وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَىٰ عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ۔ تو کیا کرتے، کیا اس سے وہ ملتا ہے سبق؟ پرانی باتوں کو نکالنا نہیں چاہیے۔ تو بہرحال یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ جب مومنین میں سے دو گروہ آپس میں لڑ پڑے تو کیا کرو؟ فَأَصْلِحُوا، تو ان میں اصلاح کراؤ۔ اسی طرح دیکھیے بنو مستلق کا بھی جو واقعہ ہوا تھا نا، وہاں بھی اسی قسم کی بات اچھالی گئی تھی۔ قریب تھا کہ آپس میں وہ لوگ لڑ پڑتے۔ یہ چیز سورہ منافقون میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے، رائٹ؟ تو یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ دو گروہ مومنین میں سے، رائٹ؟ اب یہ ہوتا ہے نا کہ دو افراد کی تو لڑائی نہیں ہوتی، اس کے ساتھ پھر اور بھی لوگ جوائن ہو جاتے ہیں، گروہ بن جاتا ہے نا ایک، رائٹ؟ یعنی افراد کی جنگ بعض اوقات اقوام کی جنگ بن جاتی ہے، رائٹ؟ تو یہاں پر اسی لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ دو گروہ آپس میں لڑ پڑے تو ان کے درمیان صلح کرا دو، رائٹ؟ اور پھر یہ نہیں کہ تم صلح اس بنیاد پر کراؤ جو تمہارا رشتہ دار ہے یا قریبی دوست ہے، تم اس کا ساتھ دو، نہیں، بلکہ حکم کیا ہے کہ معاملے کی تحقیق کرو کہ کون زیادتی کر رہا ہے، رائٹ؟ کیونکہ آیت کیا ہے، فَإِن بَغَتْ، پھر اگر سرکشی کرے، اِحْدَاهُمَا، ان دونوں میں سے ایک، عَلَى الْأُخْرَى، دوسرے پر، تو تم کس کا ساتھ دو؟ فَقَاتِلُوا، تم لڑو، الَّتِي تَبْغِي، اس کے ساتھ، اس سے جو زیادتی کرتا ہے، یعنی جو بغاوت کر رہا ہے، سرکشی کر رہا ہے، تم اس سے لڑو، رائٹ؟ باغی گروہ کے خلاف لڑو، کب تک؟ یہاں تک کہ حتی تفیء الی امر اللہ، یہاں تک کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف لوٹ آئے۔ نہ تو تم انہیں لڑنے کے لیے چھوڑ دو اور نہ ہی کسی جاہلی تعصب کی بنا پر کسی ایک گروہ کا ساتھ دو، بلکہ تحقیق کر کے جو ظلم و زیادتی کر رہا ہے اس کو زیادتی یا اس کی سرکشی سے روکو۔ اور پھر صلح کی بنیاد کیا ہوگی؟ اللہ کا حکم، رائٹ؟ کیونکہ اہل ایمان کو کیا حکم ہے؟ سورہ الشورى میں آتا ہے نا، وَمَا اخْتَلَفْتُمْ فِيهِ مِنْ شَيْءٍ فَحُكْمُهُ إِلَى اللَّهِ، اللہ ہی کی طرف لوٹاؤ۔ اگر اختلاف بھی ہو کسی بات میں تو فیصلہ کس کے سپرد کرنا چاہیے؟ اللہ کے سپرد ہو۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں بھی کیا کہہ رہے ہیں کہ تم پہلے تحقیق کر لو اور پھر جو زیادتی کر رہا ہے اس کے خلاف لڑو تم، رائٹ؟ فَإِن فَاءَتْ، پھر اگر وہ لوٹ آئے، یعنی اگر وہ مان جائے، فَأَصْلِحُوا، تو اصلاح کرو، بینہما، ان دونوں کے درمیان، بالعدل وَأَقْسِطُوا، عدل کے ساتھ اور انصاف کے ساتھ، رائٹ؟ یعنی ہر معاملے میں انصاف سے کام لو، عدل سے کام لو، رائٹ؟ دیکھیے تھوڑا سا بتا دیتی ہوں عدل اور قسط میں کیا فرق ہے۔ انصاف یہ بھی عربی ورڈ ہے، انصاف نصف سے ہے، آدھا آدھا۔ مثلا آپ کے پاس 12 سیب ہے، 12 ایپل ہے، تو اس کا انصاف کیا ہوگا؟ 6 آدھا آدھا، ٹھیک ہے؟ قسط کیا ہوتا ہے؟ قسط کو بھی انصاف کہتے ہیں، ہمارے پاس عدل کہتے ہیں، عدل کو بھی، رائٹ؟ یہ بھی انصاف ہوتا ہے، لیکن تھوڑا فرق ہے۔ عدل جو ہے یہ عدالت اسی سے ہے، رائٹ؟ قسط ہوتا ہے کسی کو اس کا پورا حق ادا کر دینا، عدل بھی ہوتا ہے کسی کو اس کا پورا پورا حق ادا کرنا، ساتھ میں تناسب، مساوات کو بھی لحاظ رکھنا، یعنی ایک دم پریسائزلی ہر ایک چیز برابر دینا، وہ ہوتا ہے عدل، right؟ قسط کا جو استعمال ہوتا ہے نا وہ ظاہری چیزوں سے ہوتا ہے، یعنی اگر پبلکلی کوئی فیصلہ دینا ہے تو وہ ہوتا ہے قسط، اور پرائیویٹ اور پبلک دونوں کے لیے آتا ہے عدل، باطنی امور کے لیے بھی اور ظاہری امور کے لیے بھی کون سا آتا ہے؟ عدالت، دونوں۔ تو ایک طرح سے کیا ہے کہ پرائیویٹ، اگر مثلا دیکھیں جیسے کوئی دو مسلمانوں کے درمیان کوئی جھگڑا ہے، ٹھیک ہے، کوئی مسجد کے اوپر کوئی جھگڑا ہے، نعوذ باللہ،
ٹھیک ہے. تو اب وہ دونوں گروہ کو کیا کیا جا رہا ہے کہ ایک جگہ بلایا جا رہا ہے, ایک کمرے میں بٹھا کے ان کو سمجھایا جا رہا ہے, دیکھو ایسے مت کرو, تم آپس میں لڑ پڑے تو ہم کیسے دین پھیلائیں گے, تم ہی اگر اختلاف کرو گے تو ہمارے بڑے کام رہ جائیں گے. ہم کو ایک ریپرزینٹیٹیو ہے, ہم نمائندہ ہے مسلمان, تو ہم کو دین پھیلانا ہے, رائٹ. تو تم کیسے یہ آپس میں جھگڑا کر رہے ہو. تو ان کو ایک جگہ بلا کے کمرے میں دونوں کو سمجھایا جا رہا. تو یہ کیا ہے, پرائیویٹ ہے, رائٹ, تاکہ بات پبلکلی نہ جائے. اور پبلک کیا ہوتا ہے, قسط, یعنی جو کورٹ میں جاتے ہیں, سب کے ایک طرح سے سامنے یہ جو بات کھل جاتی ہے اس طرح سے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ وہ اب جب وہ اللہ کے طرف آ جاتے ہیں, ٹھیک ہے, فَإِن فَعَتْ, پھر وہ لوٹ آئے تو کیا کرو, فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَالْأَقْسِطُوا, تو تم کیا کرو, ان کے درمیان صلح کرا دو اور پھر عدل سے اور قسط سے کام لو, ٹھیک ہے. اور جو انصاف سے کام لے گا وہ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ ہوگا. اچھا, ہم ہے نا کیا کریں گے, یہ آیت بہت بڑی ہے, ہم یہاں پہ رک جاتے ہیں, ٹھیک ہے, کیونکہ درمیان میں اس کو نہیں چھوڑ سکتے, ٹھیک ہے. تو آیت نمبر 9 کو ہم انشاءاللہ کل لے لیتے ہیں کیونکہ 7:10 ہو گئے. چلیے درود شریف پڑھ لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم آنس وحشتی فی قبری, اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجۃ یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.